अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की अहम ख़बरें और मईशत की ख़बरें और उनके ऊपर हमारा तबसरा और फिर आपका फ़ीडबैक और पर्सनल फाइनेंस के हवाले से मौज़ूआत। आप भी इस प्रोग्राम में शरीक होना चाहें तो अपना ऑडियो या वीडियो पैगाम नीचे दिए गए नंबर के ऊपर हमें इरसाल फरमाइए। आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि आज जो है वो डॉलर जो है वो 302 रुपये पे आ गया है इंटरबैंक के अंदर, और ओपन मार्केट के अंदर 301 रुपये तक आ चुका है। मतलब कि ये बड़ी अजीबोगरीब बात है कि ओपन मार्केट जो है वो इंटरबैंक मार्केट से नीचे चल रही है। इसका फ़ायदा उठाते हुए जनाब करेंसी फॉरेक्स डीलर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसने $20 मिलियन इंटरबैंक से ओपन मार्केट से ख़रीद कर इंटरबैंक के अंदर डाले हैं। फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने फैप जो है उन्होंने ये वाली हरकत की है, जिसके नतीजे में इंटरबैंक के भी अंदर भी डॉलर के ऊपर प्रेशर कम हुआ है। ये खबर है जी सोयाबीन सुप्रीम। सोया सुप्रीम जो है जी वो एक बहुत प्रीमियर ब्रांड है और उन्होंने अपना एक स्टैंडर्ड रखा है। अब वो IPO करने जा रहे हैं। सोया सुप्रीम की जहाँ तक मुझे याद पड़ता है इन्हें जो है वो सब्सिडियाँ खाने की आदत है। सोया जो है वो सोयाबीन जो है उसको प्रमोट करना चाहती थी अमेरिकी गवर्नमेंट पाकिस्तान के अंदर, तो उन्होंने 9/11 के बाद पाकिस्तान के अंदर जिन इंडस्ट्रीज़ को सपोर्ट किया उसके अंदर ये इंडस्ट्री भी शामिल थी। तो इन्होंने खूब गड़प करके अमेरिकी फंडिंग खाई। ठीक है, तो अब फंडिंग खाने के बाद अब उन्हें और कहीं से खाने का मौका नहीं मिला, तो उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर को क्यों ना माठा जाए और IPO किया जाए, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यानी कि स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टिंग करवा ली जाए। पैसा आएगा, बैंक को 22% देना पड़ेगा, 24%, 25%, उसकी बजाय इनको शेयर होल्डर को जितना मर्जी दे दें, बेचारा कभी ना भी दें तो बेचारों ने क्या कर लेना है। ठीक है, खाते दिखा दें कि जनाब प्रॉफिट हुआ ही नहीं, लॉस हो गया है। तो वो जो है वो एक जो है वो खबर है। अमरेली स्टील जी, अमरेली स्टील ने 67 अरब रुपए का तकरीबन 68 अरब रुपए 68 करोड़ रुपए का लॉस शो किया है जी। 68 करोड़ रुपीज़ का लॉस शो किया है। ये बहुत पुरानी फैमिली है स्टील के अंदर बिज़नेस करने वाली। इनकी जो बांग्लादेश के अंदर मिल है वो भी स्टील मिल है और पाकिस्तान स्टील मिल की कैपेसिटी से 4 गुना बड़ी स्टील मिल इन्होंने वहाँ पे भी लगाई हुई है। पाकिस्तान में इनकी मिल जो है वो कभी प्रॉफिट में नहीं आती, ये पता नहीं क्या वजह है। और बांग्लादेश के अंदर ये दिन रात तरक्की कर रहे हैं। ये ईस्ट पाकिस्तान जब होता था तो तब इनकी मिल थी, ये मिल छोड़ के वहाँ से भाग गए थे, और लेकिन फिर बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने इनको प्रोटोकॉल के साथ वापस बुलाया था और कहा था कि मिल आप ही चलाएंगे क्योंकि हमारे पास तो इसकी महारत नहीं है। तो फिर उन्होंने चलाना शुरू की, वो मिल चलाई और उसकी कई गुना इन्होंने कैपेसिटी रखी। पाकिस्तान में ये आ गए थे, पाकिस्तान में भी इन्होंने इसमें कारोबार करने की कोशिश की है, लेकिन ऐथे थे लॉस ही कर देने। पता नहीं बांग्लादेश प्रॉफिट कमाते ने कि नहीं कमाते, अगर लॉस ही कर देने तो फिर खाते कितों। खैर ये एक अलग आ गया उसके अंदर जी। आलमी सतह से जी जो अक़वाम मुत्तहिदा का अदारा है, आलमी अदारा बराए खुराक, उसने ख़बर जारी की है, एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक खुर्दनी अजनास जो हैं जी उनकी कीमतें नीचे जा रही हैं। खुर्दनी अजनास के अंदर जनाब आपकी सबसे ज़्यादा जो खाई जाती है बेसिक मटेरियल के तौर पे या खाजे के तौर पे वो मकई है जी। मकई की कीमतें नीचे जा रही हैं आलमी सतह के ऊपर। इसके बाद जनाब मिलेट है, बाजरा जिसको कहते हैं, उसकी कीमतें नीचे जा रही हैं, और भी बहुत सारे जो ज्वार बाजरा वगैरह जो होते हैं इनकी कीमतें नीचे जा रही हैं। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ है जिसकी कीमतें नीचे नहीं जा रही, और वो है हमारी गंदम की कीमतें भी नीचे जा रही हैं। वैसे बाय द वे वो है जी हमारा चावल। चावल की फसल आने वाली है। जो बासमती है वो उसकी फसल बाद में आएगी, जो कोर्स वैरायटी है उसकी फसल जो है वो पहले आ जाएगी। ठीक है जी। और कोर्स वैरायटी की जो कीमतें हैं उसके ऊपर भारत ने इस वक्त 20% ड्यूटी लगा दी है। तो चावल के जो काश्तकार हैं
وہ ذرا اپنی مونجی دھیان سے بیچیں، کیونکہ اس کا ان کو اچھا مل جائے گا، ریٹرن مل جائے گا اگر وہ دھیان سے بیچیں گے، کیونکہ عالمی سطح کے اوپر اس سال چاول کی فصل جو ہے اس میں کمی دیکھی جا رہی ہے، اور اس کی قیمتوں میں جو اقوام متحدہ کی رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق بھی اضافہ ہو جانا ہے۔ تو اگر کسی کا اس میں سے فلوک لگے گا اور دیہڑی لگے گی تو میرا دبئی کا ٹور جڑا ہے نا وہ محفوظ رکھنا چاہیے، کیونکہ پہلے بھی ہم نے دبئی کا ٹور اسی طرح کی پارٹی کے کہنے پہ کیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ بہرحال جی یہ تھی جی آج کی خبریں 4-5 جو میں نے آپ کے لیے چنی۔ اب جناب چلتے ہیں آج کے پہلے پیغام کی طرف۔ السلام علیکم دادا جی بہت بہت شکریہ، آپ نے میرا میسیج پروگرام میں شامل کیا اور اس پہ ایک پازیٹیو فیڈ بیک دیا۔ دادا جی آپ نے کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو اپنا ولاگ کیا تھا، اس ولاگ میں آپ نے کیا نام ہے بتایا تھا کہ سعودی عرب میں جو نیوم سٹی بن رہی ہے اس میں 10 لاکھ کیا نام ہے پاکستانی لیبر کیا نام ہے اس کوٹا رکھا ہے سعودی عرب نے چائنا کے کہنے پہ۔ تو وہاں پہ کیا نام ہے میں نے جو سول سرویئر میں جو کورس کر رکھا ہے، دیکھیں یقیناً آپ جیسے بہت سارے لوگوں کی وہاں پہ ضرورت ہوگی۔ میں میکرو لیول کو ڈسکس کر رہا ہوتا ہوں، یقیناً میرے پاس کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جو میں آپ کو ریفر کروں، اس لیے میں آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ بس اخبارات کے اوپر نظر رکھیں یا سوشل میڈیا کے اوپر نظر رکھیں۔ پچھلے دنوں ایک مجھے واٹس ایپ گروپ کے اوپر تندور والے چاہیے جی سعودی عرب نیوم کے سٹی کے لیے، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں جی کوئی کوالیفیکیشن نہیں، صرف اپنی تندور کے اوپر روٹیاں لگاتے ہوئے کہ ویڈیو بنا کے بھیج دیں۔ تو یہ آپ اس کے اوپر نظر رکھیں، آپ کو کوئی نہ کوئی مل جائے گا، ضرورت بہرحال وہاں پہ ہے۔ السلام علیکم دادا جی، کیا حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ دادا جی میں نے ایک سوال پوچھنا تھا۔ میرا سوال یہ تھا کہ میں نے 2021 میں اپنی LLB کی ڈگری مکمل کر لی ہے پنجاب یونیورسٹی سے۔ اب آگے میرے پاس 2 پلان ہیں، ایک تو یا تو میں کارپوریٹ کا کسی سبجیکٹ کو لے کے آگے فردر اسٹڈی کروں LLM کی، کیونکہ ابھی جو ریسنٹلی پریکٹس کر رہا ہوں ادھر ہی لاہور ہی ایک کارپوریٹ آفس ہے، اس میں ٹیکس سے ریلیٹڈ ہے، کارپوریٹ ہے، اس کی پریکٹس کر رہا ہوں۔ دوسرا میرے پاس یہ ہے کہ اگر میں فردر اسٹڈی کے لیے نہ جاؤں تو میرے سامنے ایک آپشن یہ ہے کہ میں ٹیکس کا ایکسپیرینس لے کے جو اس آفس میں کام کر رہا ہوں، تو ایک قطر یا دبئی، ان دونوں میں سے کسی ایک جگہ میں ٹیکس سے ریلیٹڈ آفس کھولوں، کیونکہ میں انڈین کی ویب سائٹ پہ کافی سارے لوگوں کو چیک کر رہا تھا جنہوں نے اس طرح آپشن ایکسپلور کیا ہے کہ اگر میں فردر اسٹڈی کے لیے نہ جاؤں کہ میں پروفیشنل لائف کے بعد اب میں پرسنل لائف میں چلا جاؤں اور ساتھ ہی میں ایک آفس کھولوں پاکستان کی حدود سے باہر ایک پاکستان میں۔ تو آپ کا کیا مشورہ درکار ہے کہ میں فردر اس میں جاؤں اسٹڈی میں، یا میں اپنا باہر آفس کھولوں، کیونکہ پھر سارا گھر کا جو ہے نظام میرے اوپر ہے اور ساتھ اس کا جو ڈپینڈنٹ ہے وہ میرے اوپر ہے سارے گھر والوں کا، تو اس وجہ سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ سے مشورہ کر لوں۔ تھینک یو بھئی اگر آپ لا اپنا ٹیکس کے حوالے سے پریکٹس کر رہے ہیں تو اس کے اندر پھر پریکٹس کیجئے، کسی چیمبر کے ساتھ آپ ایسوسیٹ ہوں گے، کچھ عرصے کے بعد اپنے سینئر کو کہیے گا آپ کو اجازت دیں، آپ اپنا چیمبر کھولیے گا، اس سے کیجئے گا۔ آؤٹ سائڈ کھولنے کا خرچہ ہی ہے، ویسے کیا اس سے آپ کو بینیفٹ حاصل ہوگا؟ کیا وہاں سے آپ کلائنٹ پکڑیں گے؟ کارپوریٹ میں تو ہوتا ہے نا کہ آپ کانٹریکٹ رائٹنگ میں چلے جاتے ہیں، آپ کنسلٹنسی پرووائڈنگ میں چلے جاتے ہیں، یہ وہ اتنی ابھی آپ کی سینئرٹی کا لیول نہیں ہوا کہ آپ سے کوئی کنسلٹنسی لے بڑی ساری کمپنی، جس کے بعد آپ صرف کنسلٹنسی پہ بیٹھ کے اپنے آفس کے اندر تو کر سکیں۔ تو میرا خیال یہی ہے کہ لا کے جو ٹیکس کا جو پریکٹس ہے اس کو آگے ایکسٹینڈ کریں۔ اس کے بڑے ایونیوز ہیں، پاکستان کی اکانومی نے ابھی بہت زیادہ ڈاکومنٹ ہونا ہے، تو اس کے اندر آپ لوگوں کے بہت زیادہ نکلنے ہیں، یوں آپ اپنا ہلکا پھلکا سلسلہ بھی فیملی کا جو آپ کے اوپر ہے ذمہ داری وہ بھی چلا سکتے ہیں۔ تو آپ کا جب ویب سائٹ کھلی ہوئی ہے تو ورچولی آپ کہیں سے بھی آپریٹ کر سکتے ہیں، کہیں کسی بھی ملک کے اوپر فوکس کر کے وہاں پہ لوگوں کو کنسلٹنسی دے سکتے ہیں یا ان کو خدمت اور سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ تو مجھے یہ باہر آفس کھولنے کی کوئی لاجک سمجھ نہیں آئی، میرا خیال ہے اس پریکٹس کے ساتھ
کنٹینیو ہونا چاہیے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دادا جی میرا ایک سوال تھا کہ جب IMF سے لون نہیں ہو رہا تھا، ان کے ساتھ ڈیل نہیں ہو رہی تھی، تو اس وقت ہم لوگ سب باتیں یہ کر رہے تھے کہ جیسے ہی ہوگا تو $10 ارب وہ بھی پڑے ہیں، وہ آ جائیں گے، فلانا آ جائیں گے، اس سے آ جائیں گے، اس سے آ جائیں گے. تو وہ ساری باتیں وہیں کی وہیں رہ گئی. تو اب تو اس کو لون کو بھی 2-3 ماہ ہو گئے اور دوسرے معاملات بھی ہو گئے. تو اب آپ کی صورتحال کو کیا دیکھتے ہیں؟ اب ان باتوں کو آپ کہاں تک ہم ان باتوں پہ اعتبار کریں یا ان پہ کیا کریں، اور اب ڈالر کیوں کنٹرول نہیں ہو پا رہا؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا روشنی ڈالی. میں نے اس کے اوپر 3 ولاگ کیے ہیں ڈالر کے اوپر نا، بلکہ 4 کیے ہیں. اگر آپ نے ان کو فالو نہیں کیا تو ان کو فالو کر لیجئے گا. سٹے بازی ہے، جوا ہے، ان کی وجہ سے ہمارا ڈالر نیچے جا رہا ہے. ٹھیک ہے تھوڑا سا پریشر بھی ہوگا، لیکن زیادہ تر سٹے بازی ہے، اور زیادہ تر بینکر کر رہے ہیں یا جن کے پاس پیسہ ہے، افغان جنگ کی نتیجے میں آیا ہے وہ کر رہے ہیں. آپ اس کو ذرا سن لیجئے گا، آپ کو اس میں سے وہ سچویشن مل جائے گی. جب ہم اپنے گھر کے اندر کوئی امن آنے ہی نہیں دے رہے، کوئی سٹیبلٹی آنے ہی نہیں دیں گے اپنے چھوٹے چھوٹے گینز کے لیے، گلی محلے کے اندر کھڑا ہوا بندہ بھی آپ کو بتائے گا کہ ڈالر لے لیں اور کوئی کام نہ کریں، تھوڑے دنوں میں اس میں بڑھ جانا ہے، اور اس طرح کے افواہیں پھیلا رہے ہوں گے، ہمارا میڈیا اس کے اندر شریک ہوگا، تو پھر کوئی بھی پیسہ نہیں دے گا جی آپ کو. ٹھیک ہے، اپروولیں ہوئی پڑیں، وعدے ہوئے پڑیں، دے کوئی نہیں رہا کہ آپ کسی جگہ پہ ٹھہریں تو صحیح نا، اپنی معیشت کو ٹھہرنے تو دینا. تو میڈیا کے ذریعے ہم نے جو ایک ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے اپنے خلاف، اپنی معیشت کے خلاف، پاکستان کے اندر سے اور باہر سے، اس انسٹرومنٹ کے ذریعے جو PTI کو اسٹیبلش کر کے پاکستان کی آرمی نے دیا تھا، تو اس صورت کے اندر تو آپ کی اکانومی کیا، آپ کا ملک بھی سسٹینیبل نہیں رہے گا اگر اس طرح کے لوگ جو ہیں اس طرح پاکستان کے اوپر حملہ آور رہیں گے. جی السلام علیکم. رضوان صاحب سے یہ طاہر حسین شاہ بات کر رہا ہوں گریس سے. ماشاءاللہ آپ کا کام دیکھ کے دل بہت خوش ہوتا ہے. آپ سے 2 مشورے لینے تھے. ایک 10 لاکھ کی اماؤنٹ سٹاک میں مارکیٹ میں نے انویسٹ کرنی ہے، اس کے لیے کوئی اچھا لانگ ٹرم میں اچھا شیئر بتا دیں. اور دوسرا یہ ادھر جو یورپ میں ہے، ایک بات کی سمجھ نہیں آتی، ادھر ان کو آدمی بھی چاہیے ادھر کام کرنے کے لیے، اور یہ لوگوں سے نفرت جو ہے وہ بھی کرتے ہیں، زیادہ تو نہیں لیکن کرتے ہیں. یہ اس کی سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ امیگریشن پالیسی سخت بھی کرتے ہیں امیگرینٹس کے لیے. اس کی بھی وضاحت کر دیجیے گا. جی بہت دیکھیے پچھلے دنوں ایک ویڈیو ہمارے ایک دوست نے شیئر کی تھی، اپنا شام کے اندر جو ہوئی، اس کے نتیجے کے اندر ڈنمارک نے بہت سارے شامیوں کو ویزے دیے. وہ ڈنمارک پہنچ گئے. اب وہاں پہ گھروں میں گھستے ہیں، ڈنمارک والوں کو قتل کرتے ہیں، ان کا سامان لوٹ کے لے جاتے ہیں. سیم کیس از ود افغانیز. ان کو بھی انہوں نے ہمدردی کی بنیاد کے اوپر زیادہ تو نہیں، ہزاروں کی تعداد کے اندر اپنے ملک میں لے جا کے بسایا. یہ بھی وہاں پہ کچھ نہیں کرتے، یا سوشل سیکیورٹی کھاتے ہیں، یا وہاں کے لوگوں کو چھوٹی موٹی چوری ڈکیتی کرتے ہیں. ہمارے ملک کے اندر یہ چوری ڈکیتی کر لیا کرتے تھے، ہم رو پیٹ کے چپ کر جاتے تھے، وہ گورے کھپ ڈال دیتے ہیں. تو ایک تو نفرت کی وجہ بنیادی طور پہ اس لیے ہے. جہاں تک آپ کے پاس 10 لاکھ ہے، چپ کر کے ملٹ ٹریکٹر خرید لو. ٹھیک ہے، جو کچھ وہ دے دیتا ہے سال کا کمال رجا دیتا ہے. ٹھیک ہے، آج کل سستا ہوا ہے، 450 کا شیئر ہوا ہے، 2.25 لاکھ شیئر آپ کو مل جائے گا اس سے، ہیں تقریباً، اور 2,500 مل جائے گا آپ کو. تو چپ کر کے خرید لیں، کوئی اور ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اسٹیبل شیئر ہے. ابھی انہوں نے رائٹ دیے تھے تو نیچے آیا ہے، اگر رائٹ نہ دیتے تو یہ 600 کے ارد گرد پھر رہا تھا. ابھی بھی سستا شیئر ہے، 1200 کو ٹچ کر کے واپس آیا ہوا ہے. تو اندھا دھند خرید لیں اس کو. ٹھیک ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے. السلام علیکم جی، ہدایت اللہ بول رہا ہوں ڈریسمل خان سے. یہ سر جو اب یہ بجلی کا ایشو چل رہا ہے، تو اس میں ایک بار پھر قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں. گریڈ 17 سے 22 تک اصل میں جو چوری ہے وہ تو 1 سے 17 اور کر رہے ہیں. ایک لرمین 4 5 گھروں کو اندر ہی اندر کنیکشن دے دیتا ہے اور لاکھوں روپے بٹورتے ہیں. گلی محلوں میں جو لوگ بل دیتے ہیں ان کو مجبور کرتے ہیں کہ یار اتنا بل آپ دے رہے ہیں، اتنا بل زیادہ بل دے رہے ہیں،
आए मुझे पैसे दे दें, मंथली दे दें 6,000 7,000 रुपये एक दिन उठा लेते हैं और अपने हाथों से कुंडी लगा के उसको देते हैं। किसी क़यामतदार जो वहाँ मौके पे खड़ा होता है, सुपरिटेंडेंट मौके पे खड़ा होता है और वो धड़े से कुंडियाँ लगाती हैं। तो ये सेक्रेटरी पावर डिवीज़न तक ये सारे अपने हिस्सा वसूल करते हैं। ये फिर इन्होंने काबीना में झूठ बोला है कि 17 से 22 वाले क्या बिजली ज़ाया करते हैं, असल बिजली तो 1 से 17 वाले ज़ाया करते हैं। इसलिए भी ज़रा गौर फिक्र कर लें कि यार ये फिर जो है ना गरीब आवाम को चूना लगा रहे हैं। आपका नुक्ता नज़र आ गया जी, मैं इसके ऊपर कोई तबसरा नहीं करूँगा जो है, लेकिन बहरहाल दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना बहुत आसान होता है और अपनी तरफ से तवज्जो हटाने के लिए दूसरे को चोर कह देना, ये तो हमारे यहाँ रवायत और दस्तूर है। तो वो बहरहाल जो है वो आपने अच्छी तवज्जो दिलाई है, मैंने उसका आपका पूरा मैसेज जो है वो शामिल कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम रज़ी ज़ादा साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक है। मैं मिर्ज़ा आमिर हुसैन बात कर रहा हूँ। ये जो अभी 2-3 प्रोग्राम सेंटर मुश्ताक साहब ने भी बात की है, बाकी भी बातें कर रहे हैं, आपके प्रोग्राम में भी सुना कि 90 रुपए का यूनिट हो रहा है, इसमें क्या हकीकत है, कहाँ तक इसकी ताकत है, ज़रा इस पर थोड़ी सी रोशनी डाल दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। देखिए जो है अभी तक हमारे पास कोई कंफर्म इतला तो नहीं है, और जो जर्नलिस्ट हैं, जो आगाह जर्नलिस्ट हैं, जो सच बोलने वाले जर्नलिस्ट हैं, वो तो यही कह रहे हैं कि ये सब झूठ है। 65 रुपये की पीक है जो इसने टच करनी है, और इस दफ़ा अगर आप देखें महीने का पीक आवर्स में 57 रुपये का कैलकुलेट हुआ है और ऑफ पीक आवर्स के अंदर 50 रुपये का यूनिट कैलकुलेट हुआ है। ये पीक आवर्स के अंदर 65 पे जाएगा और ऑफ पीक आवर्स के अंदर तकरीबन 56 रुपये पे जाएगा, और उसके बाद इसका डिक्लाइन शुरू हो जाएगा। और मेरा ख्याल उसके बिल आ भी चुके हैं, मुझे तो आ गए। तो इसलिए जो है मुझे इसमें कोई हकीकत नज़र नहीं आती। बाकी जो है वो आप इसको जैसे मर्ज़ी कर लें। बहरहाल जी, ये था आज का जो है वो वीलॉग। ये हमें यूग्रेड किसी ने भेजा, अंडर ग्रेड सेमेस्टर एक्सचेंज प्रोग्राम जी अमेरिका के साथ हो रहा है, वो हमने शेयर कर दिया था अपने सोशल मीडिया के प्रोग्राम के साथ। 1 सेमेस्टर के लिए बच्चा अमेरिका जाएगा, खर्चा सारा अमेरिकी गवर्नमेंट का, वहाँ पे जाके उस यूनिवर्सिटी में पढ़ेगा, और कोई फैमिली जो होगी वो उनके साथ मुकीम होगा, जाके वो अमेरिकी कल्चर से आगाह हो सके, और 1 सेमेस्टर पढ़ने के बाद वापस आ जाएगा। ऐसा बच्चा जिसने यूनिवर्सिटी के अंदर 4 सेमेस्टर अपने पूरे कर लिए हों, वो इसके लिए क्वालिफ़ाई कर सकता है और वो जा सकता है। हर साल सैकड़ों बच्चे इस एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत जाते हैं। आपका बच्चा भी अगर यूनिवर्सिटी में 4 सेमेस्टर पाकिस्तान में पूरे कर चुका है और 5 से 7 सेमेस्टर, 5वां 6वां 7वां सेमेस्टर है, उसमें से उसका कोई भी सेमेस्टर है 5वां 6वां 7वां, तो उसको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। अगर हो जाता है तो बहुत अच्छा है, एक्सपोजर बढ़ जाता है, बच्चे का कॉन्टेक्ट्स बना के आता है, और फिर जब वो कैरियर में दाखिल होता है तो उसे कैरियर को परसू करने के अंदर बहुत आसानी रहती है। आज के लिए दादा पोता शो से इतना ही। कल फिर आपके साथ खिदमत में हाज़िरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।